حي على الفلاح. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكتاب كتاب أحسن الكتاب كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. وقال الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. محترم حاضرین، اس دنیا میں سب سے بڑا گناہ شرک ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا، اللہ کی ربوبیت میں، اللہ کی الوہیت میں، اللہ کے اسماء اور صفات میں کسی کو شریک کرنا، ساجھی ٹھہرانا، یہ ظلم عظیم ہے. حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا: یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. اے میرے پیارے بیٹے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہرانا، کیونکہ شرک یہ سب سے بڑا گناہ ہے. شرک اتنا بڑا گناہ ہے کہ اگر شرک کے ساتھ کوئی دنیا سے چلا جائے، توبہ نہ کرے، ایمان نہ لائے اور اس کا خاتمہ شرک پر ہو جائے، تو اس کے لیے مغفرت کا کوئی امکان نہیں، وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ. اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرے گا کہ کوئی بندہ شرک کے ساتھ اس کے پاس جائے. ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء، اور اس کے علاوہ جو دیگر گناہ ہیں اللہ جس کو چاہے گا معاف کرے گا، جس کو چاہے گا سزا دے گا. ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا، جو شرک کرتا ہے
وہ بہت دور کی گمراہی میں مبتلا ہے. تو شرک اس دنیا میں سب سے بڑا گناہ ہے. اور شرک کا مطلب کیا ہے؟ شرک یہ توحید کی ضد ہے. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهُ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ. یہ توحید یہ تمام انبیاء کی دعوت کا بنیادی نقطہ ہے. اللہ کو اس کی ذات، اس کی صفات، اس کے حقوق، اس کے اختیارات، اس کی ربوبیت، اس کی الوہیت، اس کے اسماء، اس کی صفات، اس میں یکتا ماننا، کوئی اس کا ساجی نہیں، کوئی اس کا شریک نہیں، کوئی اس کا ہمسر نہیں. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. کہہ دو کہ وہ اللہ یکتا ہے، وہ بے نیاز ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی کی اولاد ہے، کہ کوئی ہمسر نہیں ہے. یہ توحید یہ بنیادی دعوت ہے تمام انبیاء کی. توحید کا مطلب یہ ہے کہ اللہ ہی رب ہے. وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهُ وَاحِدٌ اللہ تعالیٰ ہی خالق ہے، اسی نے اس کائنات کو بنایا ہے، خلق میں کوئی شریک نہیں ہے، جو کچھ اس کائنات میں ہے سب کا پیدا کرنے والا وہی ہے، وہی رازق ہے، وہی کھلاتا ہے، وہی پلاتا ہے، زندگی اور موت اسی کے ہاتھ میں ہے، اس کائنات کی زمامِ کار اس کے ہاتھ میں ہے، وہی اس کائنات کو چلا رہا ہے، اسی کی مشیت کار فرما ہے. اس کو کہتے ہیں توحید ربوبیت، اللہ کو رب ماننا، اللہ کو خالق ماننا. قرآن کے مطالعے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ مشرکین عرب توحید ربوبیت کے قائل تھے. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. اگر ان سے پوچھو کہ زمین اور آسمان کا خالق کون ہے تو یہ کہیں گے کہ اللہ ہے، اللہ کو خالق مانتے تھے. ان کی کمزوری کیا تھی، ان کی گمراہی کیا تھی؟ وہ توحید الوہیت میں غیر اللہ کو شریک کرتے تھے. تو صرف توحید ربوبیت کو ماننے سے کوئی آدمی موحد نہیں ہو جائے گا. اللہ کو خالق مانے، اللہ کو رازق مانے، عبادت میں دوسروں کو بھی شریک کر لے، اطاعت میں دوسروں کو بھی شریک کر لے. الا له الخلق والامر، خلق اسی کے لیے، حکم دینے کا اختیار اسی کو ہے. جو خالق ہے وہی مالک ہے، وہی حاکم ہے، اسی کی اطاعت ہوگی، اسی کی عبادت ہوگی. تو توحید کا ایک پہلو یہ ہے کہ اللہ کو رب مانا جائے، ربوبیت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے. بہت سی مشرک قومیں ہیں جو ربوبیت میں بھی شریک ٹھہراتے ہیں، غیر اللہ کے لیے جو ربوبیت کے اوصاف وہ مانتے ہیں. توحید الوہیت یہ ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی پرستش نہ کی جائے، غیر مشروط اطاعت نہ کی جائے. عبادت کی جتنی قسمیں ہیں سب اللہ کے لیے خاص. جب وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، وہی رب ہے، وہی پالنہار ہے، تو سر اسی کے آگے جھکنا چاہیے، پرستش اسی کی ہونی چاہیے، سجدہ اسی کو کرنا چاہیے، دعا اسی سے مانگنی چاہیے، استعانت اسی سے کرنی چاہیے. کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، سب محتاج ہیں، سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں. تو کسی غیر سے دعا کیسے مانگی جا سکتی ہے؟ اس کے ہاتھ میں تو کچھ ہے ہی نہیں، وہ تو آپ کی طرح محتاج ہے.
غیر اللہ سے استعانت کیسے کی جا سکتی ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، سورہ فاتحہ میں یہ اعتراف ہے، ہم بار بار پڑھتے ہیں اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، یہ نہیں کہا کہ تیری عبادت کر، تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں۔ تو پرستش، اطاعت، یہ صرف اللہ کی، یہ توحید الوہیت ہے، اور انبیاء کا ان کی قوم سے جو جھگڑا تھا توحید الوہیت میں تھا، وہ اللہ کو رب مانتے تھے لیکن غیر اللہ کی عبادت کرتے تھے، وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم کو اللہ کے قریب کر دیں گے۔ اور جب آپ نے کہا کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں ہونی چاہیے تو انہوں نے کہا اجعل الآلہۃ الہًا واحدًا ان ھذا لشیء عجاب، یہ عجیب بات ہے، کہتے ہیں کہ تمام معبودان کی کوئی حیثیت نہیں، صرف اللہ کی عبادت کرنی ہے، جھگڑا اسی میں تھا۔ توحید الوہیت، اللہ کی پرستش، اللہ کی عبادت، عبادت کی جتنی قسمیں ہیں سب اللہ کے لیے خاص کرنا، غیر اللہ کی پرستش نہیں ہو سکتی، غیر اللہ کی عبادت نہیں ہو سکتی۔ اور توحید الاسماء و صفات کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے جو اسماء حسنا، اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں وہ اللہ کے لیے خاص ہیں، کسی اور کے لیے ہم ان صفات کو اس معنی میں نہیں مان سکتے۔ اللہ تعالیٰ سمیع ہے، ہر چیز کو سنتا ہے، کوئی چیز بھی اس کی سماعت سے باہر نہیں ہے۔ سورہ مجادلہ میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما۔ حضرت خولہ آئی، اپنا معاملہ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھا اور بہت رازدارانہ انداز میں رکھا، آہستہ گفتگو کی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں حجرے میں موجود تھی لیکن میں سن نہیں سکی کہ کیا کہہ رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ سن رہا۔ قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما، تو اللہ تعالیٰ اس طرح سے سمیع ہے، کوئی دوسرا اس طرح سے سمیع نہیں ہو سکتا کہ ہر چیز کو سنتا ہو اور کہیں ہو وہاں سے سنتا ہو، یہ صرف اللہ کی صفت، بصیر ہے، ہر چیز کو دیکھتا ہے، ہر چیز اس کے علم میں ہے، عالم الغیب ہے، وہ غیب کو جانتا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی غیب کو نہیں جانتا، کوئی نبی بھی نہیں جانتا، نبی اتنا ہی جانتا ہے جتنا اللہ تعالیٰ بتاتا ہے، جتنا اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے سے بتا دیتا ہے اتنا ہی نبی جانتا ہے، غیب صرف اللہ جانتا ہے، کوئی نبی ہو، کوئی ولی ہو، کوئی بھی ہو، غیب نہیں جانتا ہو۔ اب اگر کوئی غیر اللہ کے لیے یہ اعتقاد رکھے کہ وہ بھی غیب جانتا ہے، یہ توحید کے منافع، یہ توحید کے برخلاف، نفع پہنچانے والا وحی ہے، نقصان پہنچانے والا وحی۔ اب اگر کسی اور کے لیے کوئی عقیدہ رکھے کہ وہ نفع پہنچائے گا، وہ نقصان پہنچائے گا، شرک، یہ بنیادی دعوت، لا الہ الا اللہ، پہلے غیر اللہ کی اور غیر اللہ کی الوہیت کی نفی ہے اور پھر اللہ کے لیے الوہیت کا اثبات۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، سورہ زمر آیت نمبر 65۔ ہم نے اے نبی تمہاری جانب بھی وحی کیا اور تم سے پہلے جو انبیاء ہے ان کی جانب بھی وحی کیا، کس بات کی وحی کی؟ لئن اشرکت لیحبطن عملک، کہ اگر تم نے شرک کیا تو تمہارے تمام اعمال اکارت اور تم خسارہ اٹھانے والوں میں ہو گئے۔ اللہ کے نزدیک
توحید کے بغیر، ایمان کے بغیر کسی عمل کی کوئی قدر و قیمت ہی نہیں. بہت سے اچھے اعمال بہت سے لوگ کرتے ہیں، اللہ کو نہیں مانتے ہیں، ایمان نہیں رکھتے ہیں، ان اعمال کی کوئی قدر و قیمت اللہ کے یہاں نہیں. کیونکہ کسی عمل کے قبول ہونے کے لیے بنیادی شرط یہ ہے کہ آدمی اللہ پر ایمان رکھتا ہو. اگر اللہ پر ایمان نہیں ہے تو کسی عمل کی کوئی قدر و قیمت نہیں. جب اللہ پر ایمان نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کے اختیار کو تسلیم نہیں کر رہے ہیں، آپ اللہ کی ہستی کو نہیں مان رہے ہیں، آپ باغی ہیں، آپ سرکش ہیں. تو کوئی بھی ایوارڈ کسی باغی کو نہیں مل سکتا ہے، کوئی انعام کسی سرکش کو نہیں مل سکتا ہے جو اللہ پر ایمان ہی نہیں رکھتا ہے، آخرت پر ایمان ہی نہیں رکھتا ہے، جنت دوزخ کو مانتا ہی نہیں ہے. اس کے کسی عمل کا بدلہ وہاں نہیں ملے گا. آخرت میں اعمال کی قبولیت کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ اللہ پر ہمارا ایمان ہو، آخرت پر ہمارا ایمان ہو، رسالت پر ہمارا ایمان ہو، فرشتوں پر ہمارا ایمان ہو، آسمانی کتابوں پر ہمارا ایمان ہو. ایمان کے بغیر کسی عمل کی کوئی قدر و قیمت وہاں نہیں ہے. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. جو کچھ عمل یہ کرتے ہیں ایمان کے بغیر، قیامت کے دن وہ سب ہوا ہو جائے گا، کوئی حیثیت اس کی نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس بات کی وحی کی گئی تمام انبیاء کو، لئن اشرکت لیحبطن عملک، اگر شرک کیا تمام اعمال بیکار ہو جائیں گے، رائدہ ہو جائیں گے، کوئی حیثیت نہیں. شرک کیا ہے؟ اللہ کے علاوہ آپ کسی کو رب مانیں، اللہ کے علاوہ کسی اور کو خالق مانیں، اللہ کے علاوہ کسی اور کو رازق مانیں، نفع نقصان پہنچانے والا مانیں، یہ شرک فی ربوبیہ ہے. اور شرک پھر الوہیہ کیا ہے؟ کہ اللہ کے سوا کسی اور کی پرستش کرے، اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت کرے، کسی اور کے لیے سجدہ کرے، کسی اور کے لیے رکوع کرے، کسی اور سے دعا مانگے، کسی اور سے استعانت کرے، کسی کو حلال اور حرام کا حق دے، اختیار دے. اہل کتاب کے بارے میں قرآن مجید میں کہا گیا کہ اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ، کہ انہوں نے اپنے علماء کو، اپنے زاہدوں کو، اپنے عابدوں کو اللہ کو چھوڑ کے رب بنا لیا. رب بنانے کا مطلب کیا؟ اس کی تشریح حدیث میں کی گئی. تمیم داری کو سمجھایا آپ نے کہ تمہارے علماء نے اور تمہارے راہبوں نے جس چیز کو حلال کہا تم نے اس کو حلال مان لیا، اور جس چیز کو حرام کہا اس کو تم نے حرام مان لیا. یہ ان کو الہ بنانا ہے. حلال اور حرام یہ مقرر کرنے کا حق صرف اللہ کو ہے، شریعت دینے کا حق صرف اللہ کو ہے. کسی اور کے لیے اگر یہ حق آپ تسلیم کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ شرک کر رہے ہیں، توحید کے منافی عمل کر رہے ہیں. تو عبادت کی جتنی قسمیں ہیں، پرستش کی جتنی قسمیں ہیں، ان میں کسی کو بھی شریک ٹھہرانا توحید کے منافی ہے، اللہ تعالیٰ اسے قبول نہیں کرے گا. اور اسی طرح سے شرک فی الاسماء و صفات یہ ہے کہ اللہ کے جو اسماء حسنہ ہیں، اللہ تعالیٰ کی جو صفات علیا ہیں، وہ کسی اور کے لیے ماننا، کسی اور کے لیے تسلیم کرنا، کسی اور کو عالم الغیب ماننا، کسی اور کو اس معنی میں سمیع اور بصیر ماننا، یہ اسماء اور صفات میں شرک ہے. تو سب سے بڑا گناہ اور سب سے بڑا جو ظلم ہے وہ شرک ہے. اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو معاف نہیں کرے گا جو شرک کے ساتھ دنیا سے جائیں گے. ایک مسلمان کے پاس سب سے بڑی جو نعمت ہے اللہ کی، سب سے بڑا جو سرمایہ ہے، اس کا عقیدہ توحید ہے.
اور ہر صورت میں اس کی حفاظت کرنی چاہیے، اس کے اوپر کوئی آنچ نہ آئے، ہمارا عقیدہ بالکل مضبوط ہونا چاہیے، کہیں سے بھی اس میں کوئی کمزوری نہیں ہونی چاہیے، ہمارا عمل اسی کے لحاظ سے ہونا چاہیے. توحید اگر ختم ہو جائے تو مومن کے پاس کچھ نہیں بچے گا. ہماری پہچان توحید ہے، ہماری شناخت توحید ہے، اور عقیدہ توحید کی دعوت اللہ کے بندوں کو دینا یہ ہماری ذمہ داری ہے. تمام انبیاء نے یہی بات کہی اپنی قوم سے، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو، اس کے علاوہ تمہارا کوئی معبود نہیں، سب معبودان باطل ہیں، معبود برحق صرف اللہ ہے. یہ دعوت، یہ پیغام، یہ لوگوں تک پہنچانا ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. اور ہماری کوتاہی کی وجہ سے بندگان خدا کی بہت بڑی تعداد شرک کی گمراہی میں مبتلا ہے، اور یہاں تک نوبت پہنچ گئی ہے کہ وہ مسلمانوں کو بھی مشرکانہ کاموں کی دعوت دے رہے ہیں. رام مندر کا افتتاح ہونے والا ہے، تو ظاہر ہے مندر کیا ہو تو شرک کا مرکز ہے، غیر اللہ کی پرستش کا مرکز ہے، بت پرستی کا مرکز ہے. تو مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ اس موقع پہ جشن بناؤ. کوئی مسلمان مرکز شرک کے افتتاح کے موقع پر جشن منا سکتا ہے؟ خوشی کا اظہار کر سکتا ہے؟ دیپ جلا سکتا ہے؟ یہ تو اپنے عقیدے کے خلاف بات ہوگی. مسلمان تو شرک کو ختم کرنے کے لیے اٹھایا گیا ہے، وہ تو توحید کا علمبردار ہے. تو یہاں تک نوبت پہنچ گئی کہ مسلمانوں سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ مسلمان مرکز شرک کے افتتاح کے موقع پر خوشی کا اظہار کریں. کتنے افسوس کی بات، وہ ہم کو نہیں جانتے، یا ہمارے عقیدے کو نہیں جانتے، یا ہم نے بتایا ہی نہیں کہ ہم کیا ہیں. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس موقع پر مسجدوں میں اور اس طرح کے مراکز میں مشرکانہ نعرے لگائے جائیں. مسلمان تو بس اللہ اکبر کہہ سکتا ہے، وہ کوئی مشرکانہ نعرہ نہیں لگا سکتا. ہمیں اس بات پہ غور کرنا چاہیے کہ ہماری جو سب سے بڑی پہچان ہے ہم نے اسی کا تعارف نہیں کرایا، ورنہ اس طرح کی جرات نہیں ہو سکتی تھی کہ کوئی مسلمانوں سے اس بات کی اپیل کرے کہ تم مشرکانہ نعرہ لگاؤ، تم مسجدوں میں غیر اللہ کا نام لو. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدَعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، مسجد اللہ کے لیے ہے، اللہ کی عبادت کے لیے ہے، یہاں کسی اور کو نہیں پکارا جا سکتا، کوئی اور نعرہ نہیں لگ سکتا ہے. مسلمان مر جائے گا لیکن اپنے ایمان سے سودا نہیں کر سکتا، اپنے ایمان سے، اپنے عقیدے سے سمجھوتا نہیں کر سکتا. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سے لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، کلمہ گو گئے، وہ جشن میں شریک ہونے کی تیاری کر رہے ہیں. وہ اس دن اپنے گھر میں چراغاں کریں گے جس کا وہ اعلان کر رہے ہیں، اور تقریب میں شرکت کے لیے بھی جا رہے ہیں. کیسے مسلمان، وہ اپنے دین کو نہیں جانتے، اپنے عقیدے کو نہیں جانتے، اپنی پہچان کو نہیں جانتے. مسلمان اور کسی مشرکانہ عمل میں شرکت، مسلمان اور کوئی مشرکانہ نعرہ وہ لگائے، کیسے ہو سکتا ہے؟ اس میں جو ہماری کوتاہی ہے اس کا بھی ہم کو اعتراف کرنا چاہیے. ہم نے اپنے
مسلمان بھائیوں کو بھی توحید کی اہمیت نہیں سمجھائی، شرک کی قباحت اور صنعت سے ان کو آگاہ نہیں کیا، وہ سمجھ نہیں رہے ہیں کہ کیا کہہ رہے ہیں. وہ مسلمان گھر میں پیدا ہو گئے، مسلمان ہیں، مسلمان کا مطلب ہی نہیں سمجھ رہے ہیں، توحید کا تقاضا ہی نہیں سمجھ رہے ہیں، شرک کی قباحت ہی نہیں سمجھ رہے، مشرکانہ چیزوں سے واقف نہیں ہیں. تو ایک طرف تو ہمیں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے کلمہ گو بھائیوں کے درمیان دین کی جو حقیقت ہے وہ واضح کریں، ان کی اصلاح کریں، صحیح عقیدہ ان کو بتائیں، توحید کی اہمیت اجاگر کریں، شرک کی قباحت ان کو بتائیں. اور دوسری طرف ہماری یہ بھی ذمہ داری ہے کہ عام انسانوں تک توحید کا پیغام پہنچائیں اور ان کو سمجھائیں کہ بغیر توحید کے کامیابی کا کوئی تصور ہی نہیں کیا جا سکتا ہے. ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک اللہ سے اپنا رشتہ مضبوط کرو، ایک اللہ سے جب تمہارا رشتہ مضبوط ہوگا تو اللہ کی تائید ہوگی، اس کی نصرت ہوگی، اس کی عنایت ہوگی، اور دنیا میں بھی مسائل حل ہوں گے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آخرت کی کامیابی اور کامرانی حاصل ہوگی. تو اس وقت یہ سب سے اہم ضرورت ہے کہ ہم توحید کے پیغام کو عام کریں اور مضبوطی کے ساتھ عقیدہ توحید سے اپنے آپ کو وابستہ رکھیں اور اس کے تقاضوں سے لوگوں کو واقف کرائیں، کیسی بھی آزمائش ہو. ایمان کا سودا کبھی ہم کرنے کے لیے تیار نہ ہوں. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق دے، آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم اجمعین، فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.